حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للمعاندين على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله على محمد عليه الطيبين الطاهرين وخاتم النبيين على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا بالقاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في القرآن المجيد: وهو أصدق الصادقين وهو قوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صلى الله عليه وسلم محمد. عزیزان گرامی، محبان اہل بیت، سوگواران حضرت سید الشہداء، ماتمداران حضرت ابوالفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام، جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہیں، اس ممبر کی زینت جناب ہوا کرتے تھے، لیکن کچھ طبیعت ناساز ہونے کی بنا پر وہ آپ تمام حضرات کے سامنے رونما نہیں ہو سکے. انشاءاللہ ایک دو دن کے بعد آپ اس کی خطابوں کو ضرور سماعت فرمائیں گے. بے شک اس جگہ کی، اس ممبر کی زینت جنابی ہیں، اور یہ ممبر بھی انہی کی زینت سے اچھا بھی لگتا ہے. تو اس لیے اس ذکر حسین اور فرش عزا کے صدقے میں آپ ہزار ان کے لیے صحت یابی کے لیے دعا کریں کہ جلد سے جلد وہ آپ کے سامنے آ سکیں اور ان کو سماعت کر سکیں. عزیزان گرامی، حالانکہ تاخیر بہت ہو چکی ہے، جناب عباس ناصر صاحب کا حکم ہوا، اس لیے میں آپ کے سامنے آ گیا ہوں، چند جملے آپ کے سامنے بیان کرنا ہوں. حالانکہ آپ ماشاءاللہ الحمدللہ صبح سے مجلس عزا سماعت فرما رہے ہیں. اگر کسی سے پوچھا جائے کہ تم نے کتنی مجلسیں سنی، تو کوئی کہے گا میں نے دو، کوئی کہے گا میں نے پانچ. جس کے پاس جیسا وقت رہا اس نے مجلس عزا میں شرکت کری. بس چند جملے آپ کے سامنے بیان کرنا ہے اور ختم دعا انشاءاللہ. اس لیے کہ فرش عزا یہ وہ فرش عزا ہے کہ جہاں صرف آپ ہی نہیں آتے ہیں، بلکہ یہاں ملک بھی آتے ہیں، آئمہ بھی آتے ہیں، معصومین علیہ السلام بھی آتے ہیں. تو عزیزان گرامی، میں اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں کہ کاتب قدرت نے سلطان کربلا کے توسل میں ہمیں وہ شرف بخشا ہے کہ اس سال ہمیں پھر محرم ایام عزا نصیب میں دے دیا. عزیزان گرامی، یہ محرم، یہ فرش عزا، یہ مجلس و ماتم، یہ آہو بکا، یہ سینہ زنی، یہ قما زنی، یہ زنجیر زنی، یہ سب ہمیں ملا ہے صرف امام کی محبت میں نہیں عطا ہوا ہے. اگر ہم یہ بات بیان کریں کہ ہم یہ صرف امام کی محبت میں اظہار کرتے ہیں، مجلس میں شرکت کرتے ہیں، عزاداری برپا کرتے ہیں، تعزیہ بناتے ہیں، امام بارگاہ سجاتے ہیں، فرض عزا بچھاتے ہیں، یہ سب امام کی محبت میں انجام دیتے ہیں، تو یہ کہنا بھی صحیح ہوگا کہ ہم امام کی محبت میں انجام دیتے ہیں. لیکن جہاں محبت امام ہے، وہیں یہ سب کا ذریعہ ہے ایک نصرت امام کا. غور فرمائیے گا، انشاءاللہ آپ محسوس ہوں گے کہ محبت امام کا تو ذریعہ ہے ہی ہے کہ ہم محبت امام کے فرش عزا بچھاتے ہیں، مجلس حسین برپا کرتے ہیں، سیاہ لباس پہنتے ہیں، گریہ وزاری کرتے ہیں، آہو بکا کرتے ہیں. یہ محبت امام تو ہے ہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہم یہ نصرت امام کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، ہم اس کی دلیل دیتے ہیں. کا دلیل کیا ہے؟ کا دلیل اس طریقے سے ہے، آٹھویں امام کا زمانہ ہے.
امام اپنی مسند پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی مسند پہ جلوہ فروز ہیں، سامنے سے کیا دیکھا کہ ایک شخص آیا، امام اپنی مسند سے بلند ہوئے اور اس کو سلام اس طریقے سے کہا، اے دیبل انتا ناصرنا، اے دیبل تم میرے ناصر و مددگار ہو۔ دیبل کو بلایا، اپنے پاس بیٹھایا۔ اب تاریخ کی ورق گردانی کریے کہ دیبل نے کب کس کے ساتھ جنگ کری، کب امام کے ساتھ جہاد کیا، کب تلوار اٹھائی، نہ کوئی جنگ کری، نہ کوئی جہاد کیا، نہ کبھی امام کے ساتھ کبھی تلوار اٹھائی۔ تو آخر امام نے ان کو اپنا ناصر کیوں کہا، اپنا مددگار کیوں کہا؟ وجہ کیا ہے کہ ان کا مددگار کہنا؟ کبھی نہ جنگ کری، کبھی نہ جہاد کیا، کبھی نہ تلوار اٹھائی، ناصر نے کچھ نہیں کیا لیکن تب بھی ان کو ناصر کہا جا رہا ہے۔ تو میں نے جب ورق گردانی کری تو مجھے صرف دیبل کے بارے میں ایک بات ملی، کہ وہ کیا، کہ دیبل نے پوری زندگی غم حسین میں لوگوں کو رلایا ہے اور خود روئے ہیں، اس لیے امام نے اپنا ناصر و مددگار کہا ہے۔ یہ فرش عزا بچھانا محبت کی دلیل کے ساتھ ساتھ نصرت امام کی بھی دلیل ہے۔ صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد۔ تو غور فرما رہے ہیں آپ عزیزان گرامی، یہ ساتھ ساتھ محبت امام کے دعویٰ کے ساتھ ساتھ نصرت امام کا دعویٰ ہے۔ یہ ہمارا فرش عزا پہ آ جانا صرف اور محبت کا تقاضا نہیں ہے، محبت کے ساتھ ساتھ نصرت کا تقاضا ہے۔ اب ایاب عزا آ گیا، چاند نمودار ہو گیا، اب ایک یہ بات بتائیے کہ انسان غم کا انتظار کیوں کرتا ہے، انسان غم کا انتظار کیوں کرتا ہے اور کس کا کرتا ہے؟ یہ فرش عزا نبی کے زمانے میں جس نے بھی دیکھا وہ بہت بڑا خوش نصیب تھا کہ اس نے نبی کا مشاہدہ کیا، نبی کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، ان کو سلام کیا، ان سے مصافحہ کیا۔ وہ شخص، وہ افراد بہت خوش نصیب ہیں کہ جس نے نبی کو اپنے زمانے میں دیکھا یا آئمہ کو دیکھا، امام کا مشاہدہ کیا اور اس کے ساتھ ساتھ امام سے رونما ہونے والے جو معجزے ہوئے ان کا بھی مظاہرہ کیا۔ امام سے یا نبی سے جو بھی معجزہ رونما ہوئے، جو بھی معجزہ مظاہرہ ہوا اس کو دیکھا، وہ انسان بہت ہی خوش نصیب ہے۔ لیکن اب آج کے زمانے میں نہ ہم نے نبی کو دیکھا، نہ ہم نے امام کو دیکھا، تو ہم تو بڑے بد نصیب۔ نہ ہم نے نبی کو دیکھا، نہ ہم نے امام کو دیکھا، نہ امام سے رونما ہونے والے معجزہ کو دیکھا، نہ نبی سے معجزہ جو رونما ہوتا ہے نہ اس کا مظاہرہ کیا، ہم تو بڑے بد نصیب۔ لیکن آواز حسین آئے گی، گھبراتے کیوں ہوں؟ میں ایک معجزہ دے کر جاتا ہوں، کہ وہ کیسا معجزہ، کہ اس معجزے کا نام ہے محرم، اس معجزے کا نام ہے محرم۔ غور فرمائیے کہ انشاءاللہ محدود ہوں گے۔ امام حسین نے کہا گھبراتے کیوں ہو، میں ایک معجزہ دے کر جاتا ہوں، اس معجزے کا نام ہے محرم، کہ وہ کیسے، کہ محرم اس طریقے سے ہے، اگر کسی شخص سے یہ کہا جائے کہ فلا مقام پہ چلے جاؤ، فلا ایریے میں چلے جاؤ، وہاں غم کا مظاہرہ ہوتا ہے، وہاں تمہیں خوشی کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا سوائے غم ہی غم ملے گا، تو وہ انسان ناراض ہو جائے گا، غمگین ہو جائے گا، برا مان جائے گا کہ یہ ہمیں ایسی جگہ بھیج رہے ہیں کہ جہاں صرف غم ہے۔ انسان غم کا انتظار کبھی نہیں کرتا ہے، لیکن یہ معجزہ ہے محرم کا کہ جو انتظار بھی کرتا ہے، فرش عزا بھی بچھاتا ہے، گھر میں تیاری بھی کرتا ہے، یہ محرم ہے، امام نے ہمیں دیا معجزے کی صورت میں۔ تو عزیزان گرامی، یہ محرم بھی ایک ہمارے لیے معجزہ ہے کہ جس کا ہم انتظار کرتے ہیں، یہ غم کا مظاہرہ ہے کہ ہمارے لیے معجزے سے کم نہیں ہے کہ ہم اس کا انتظار کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ محرم دوسری دلیل اس معجزے کی، کہ ہمارے گھر کی مائیں بہنیں، ان کا سب سے عظیم جو چیز ہوتی ہے وہ ہوتا ہے سہاگ، وہ ہوتا ہے سہاگ، ہاتھوں میں چوڑیاں پہننا، بندے پہننا، یہ ہوتا ہے سہاگ۔ اولاد سے زیادہ محبت خواتین کو اپنے سہاگ کی ہوتی ہے، خواتین اپنا سب کچھ لٹا سکتی ہیں لیکن سہاگ نہیں لٹا سکتی ہیں، اپنا سہاگ بچا کے چلتی ہیں، لیکن جب یہی ایام عزا آتے ہیں تو اپنا سہاگ ایک طرف کر دیتی ہیں اور امام کا انتظار کرتی ہیں۔ یہ ہے معجزہ
یہ ہے محرم جس کا ہم انتظار کرتے ہیں. تو عزیزان گرامی, میں اپنی بات کی شروعات کرتا ہوں کہ اللہ نے, خالق کائنات نے اپنی پاک و پاکیزہ کتاب میں ارشاد فرمایا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ اللہ کے نزدیک جو سب سے پسندیدہ دین ہے وہ ہے دین اسلام. اللہ نے آخر دین اسلام کو ہی پسندیدہ قرار کیوں دیا؟ اور بھی ادیان ہیں, اور بھی مذہب ہے, ان سب کو قرار نہیں دیا. کہا اس لیے قرار نہیں دیا کہ اور مذہب میں آپ چلے جائیے, اور مذہب کو آپ پتہ کریے, اس میں معلوم کریے کہ اس میں جو آتا ہے کہ وہ اگر کسی کو اپنے رب کے قریب, کسی بھگوان یا ایشور یا اللہ کے قریب جانا چاہتا ہے تو وہ ایک دوسرے سے علیحدہ ہو جاتا ہے, یعنی کسی پروت پہ چلا جاتا ہے کہ ہمیں اپنے ایشور سے ملاقات کرنی ہے. وہ اپنے گھر بار کو چھوڑ کے, سب کو چھوڑ کے ایک گوشہ نشینی اختیار کر لیتا ہے کہ ہمیں اللہ سے ملاقات کرنی ہے, ہمیں ایشور سے ملاقات کرنی ہے. لیکن دین اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے. دین اسلام یہ کہتا ہے کہ پہلے اپنے گھر والوں کو پورا کرو, پہلے حقوق والدین ادا کرو, حقوق اولاد عطا کرو, تب آنا حج بیت اللہ کرنے کے لیے. تو عزیزان گرامی, جہاں اللہ نے تمام ادیان میں یہ باتیں بیان فرمائی ہیں, وہیں یہ کیا ہے کہ دین میں کس کا حق عطا کرنا چاہیے. ہمارے چوتھے امام, امام زین العابدین علیہ السلام, یہ کتاب ہے, بہت ہی مشہور و معروف کتاب ہے, رسالہ حقوق. اس میں امام نے بڑی تفصیل کے ساتھ تمام لوگوں کے حق کو بیان کیا ہے کہ اولاد کا حق کیا ہے, پڑوسیوں کا حق کیا ہے, اولادوں کا حق کیا ہے, ماں باپ کا حق کیا ہے, دوستوں کا حق کیا ہے, عزیز و اقربا کا حق کیا ہے, یعنی تمام حقوق امام نے اس کے اندر بیان فرمائے ہیں. یہاں تک کہ ان تمام ان لوگوں کا بھی حق بیان کیا ہے کہ جو ہم میں سے نہیں ہیں, نہ ہمارے رشتہ داروں میں ہیں, نہ ہمارے عزیز و اقربا پہ ہیں, ان لوگوں کا کہ جس نے دستک دی ہمارے دروازے پر. اب اللہ نے یہ کہا ہے کہ تمہارا مال تمہارا ہے, مال تمہارا ہے, لیکن اب اس نے سوال کر دیا ہے, اب حقدار وہ ہو گیا ہے. مال تو تمہارا ہے لیکن وہ حقدار فقیر ہو گیا ہے. اللہ نے نبی کے ذریعے سے تمام انسان کا, رب کے ذریعے سے, اللہ کے حبیب کے ذریعے سے سب کا ایک معین کیا ہے کہ اس کا حق کس بات کا دیا ہے. تو عزیزان گرامی, یہاں ایک بات غور کرنے پہ ہے کہ جو اللہ نبی کے ذریعے سے تمام رشتہ داروں کا, تمام لوگوں کا حق دلوا رہا ہے, تو کیا وہ نبی کی بیٹی کا حق نہیں دلوائے گا؟ کیا وہ نبی کی بیٹی کا حق ورثہ فدق نہیں دلوائے گا؟ بے شک بالکل ضرور دلوائے گا. تو آخر دلوایا کیوں نہیں؟ یہاں پہ ایک بات یہ ہے کہ جو جناب زہرا سلام اللہ علیہا, دربار میں آئی ہیں, کیا وہ ورثہ لینے جب آئیں, فدق لینے آئیں, تو یہ مال و منان کی بات نہیں تھی, تب تو حکومت کی بات نہیں تھی, یہ تھی ورثے کی بات. ایک باپ نے جو بیٹی کو ورثہ دیا, اس ورثے کی بات تھی جو جناب زہرا لینے کے لیے آئی تھیں, جو اپنا حق لینے کے لیے آئی تھیں. بلکہ یوں کہا جائے کہ اللہ نے نبی کے ذریعے سے سب کا حق دلوایا ہے, غریبوں کا حق دلوایا, مسکینوں کا حق دلوایا, فقیروں کا حق دلوایا, سب کا حق دلوایا ہے. تو کیا وہ اللہ نبی کے ذریعے سے اپنی بیٹی کا حق نہیں دلوائے گا؟ یہ غور کرنے والی بات ہے کہ سب کا حق دلوایا ہے, کیا نبی کی بیٹی کا حق نہیں دلوائے گا؟ یہاں پہ اللہ جناب زہرا جب گئی ہیں دربار میں, تو ان سے کہا گیا کہ فدق آپ کا حق ہے, تو کوئی ایسی تبدیلی لائیے, کوئی ایسا ورثہ بتائیے, کوئی ایسا گواہ لے کر آئیے کہ جو بیان کرے کہ یہ آپ کا ورثہ ہے, آپ کا حق ہے. لیکن یہاں پہ کہنے والی بات یہ ہے کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا, نبی کی بیٹی, جب دربار میں آ گئی تو ان کو گواہی کی کیا ضرورت تھی, ورثے کی کیا ضرورت تھی؟ نبی کی بیٹی تھی تو ان کو ایسے ہی دے دینا چاہیے تھا کہ وہ نبی کی بیٹی ہوں, ان کو اس بات کا دعویٰ کیوں کرنا پڑا؟ تو عزیزان گرامی, اگر دعوے کی بات ہے تو آئیے میں بتاؤں. شب عید ہے, حسنین نے کہا اماں کل عید کا دن ہے, ہمارے پاس لباس نہیں ہے, سارے بچے نیا لباس پہنیں گے, ہمارا لباس کہاں ہے, میں کیا لباس پہنوں گا؟ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے ذہن سے یہ فکرہ جاری ہوا کہ آپ کے کپڑے درزی کے یہاں سلنے گئے ہیں. کپڑوں کا تصور نہیں, درزی کا تصور نہیں, کسی بات کا تصور نہیں, لیکن اب چونکہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے ذہن سے یہ فکرہ جاری ہوا کہ آپ کے کپڑے درزی کا سلنے گئے ہیں,
تو اب یہ کہنا تھا یہ جو جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے دہن سے یہ فقرہ جاری ہوا یہ کیا تھا وعدہ حسنین سے یہ بات کا وعدہ کیا کہ آپ کے کپڑے درزی کا سلنے گئے ہیں اور دربار میں جو جناب زہرا نے ورثہ مانگا یہ کیا تھا دعویٰ دربار میں جو کیا یہ تھا دعویٰ اور حسنین سے جو کیا یہ وعدہ اب صوبہ نمودار ہوئی رضوان نے تقل باب کیا لباس جنت حاضر کیا رات میں جو کیا تھا وہ تھا جناب زہرا نے سلام اللہ علیہ نے وہ جناب حسنین سے جو کیا یہ کیا تھا وعدہ اور دربار میں جو کیا یہ تھا دعویٰ اب صبح نمودار ہوئی کپڑے حاضر ہو گئے جو رات کو وعدہ کیا وہ سچا ہو گیا ارے جو بی بی ایک وعدہ کر دے اس کا وعدہ اتنا سچا ہو جاتا ہے تو دعویٰ کتنا سچا ہوگا اور فرمان عزیز علی گرامی سرواد بڑے بھر محمد و آل محمد کے اوپر جس بی بی کا وعدہ اتنا سچا ہے کہ کسی بات کا تصور نہیں ہے تو دعویٰ کتنا سچا ہوگا یہ ان سے دلیل مانگنا یا حق مانگنا یا گواہوں کو مانگنا یہ بات عقل سے پیرا ہے عقل سے دور ہے کہ ایک نبی کی بیٹی سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ گواہ پیش کریے اچھا گواہ پیش کیا گیا کہ گواہی پیش کریے اب گواہ پیش کری گئی تاریخ اسلام میں یہ پہلا گواہ نہیں پیش کیا گیا جناب مریم اپنی آغوش میں جناب عیسیٰ کو لیے ہوئے اپنے قوم والوں کے پاس آئیں اور قوم والوں نے کہا اے مریم تمہاری شادی تو ہوئی نہیں یہ بچہ کیسے اب لوگ ان کے اوپر قوم والے تہمت لگانے لگے کہ تمہارے ماں باپ تو اس کردار کے تھے نہیں تمہارے باپ تو اس کردار کا تھا نہیں تمہاری شادی ہوئی نہیں تمہارے بچہ کہاں سے آ گیا اب تہمت پہ تہمت جناب مریم پہ لگ رہی ہے جناب مریم معصومہ کی آنکھوں پہ اشک جاری ہونے والا تھا کہ چاہتی تھی کہ میں اس کا جواب دوں آواز قدرت اے مریم ان گستاخوں کا جواب نہ دینا آواز قدرت آئی اے معصومہ مریم ان گستاخوں کا جواب نہ دینا ایک بات سمجھ میں آ گئی اللہ نے یہ تنبیہ کیا معصومہ کو کہ ان کے کلام کا جواب کبھی نہ دینا اب چاہے کلام کا جواب ہو چاہے تو سلام کا جواب ہو اور فرمانے وزیران گرامی اللہ نے تنبیہ کیا مریم ان کے کلام کا جواب نہیں دینا خاموش رہنا اشارہ کیا بچے کی طرف اب جناب مریم کی گود میں جو چھوٹا سا بچہ ابھی نومولود ہے اب وہ گویا ہوئے کیا بولے جناب عیسیٰ انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا جناب مریم کی آغوش میں جناب عیسیٰ نے دعویٰ کیا کاہے کا جب ان پہ تہمت لگی کہ آپ کی مریم آپ کی ماں ایسی نہیں تھی آپ کے باپ ایسے نہیں تھے نہ ماں ایسے تھی تو آپ کے پاس بچہ کہاں سے آ گیا اب جناب عیسیٰ اپنی ماں کی گواہی دے رہے ہیں انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں آتانی الکتاب اور اللہ نے مجھے کتاب عطا کری ہے وجعلنی نبیا اور مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے یہ تھا جناب عیسیٰ کا دعویٰ پہلا دعویٰ کیا کیا آتانی الکتاب انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں پہلا دعویٰ آتانی الکتاب اور مجھے کتاب عطا کری تیسرا دعویٰ وجعلنی نبیا اور مجھے نبی بنا کر بھیجا یہ تھا جناب عیسیٰ کا دعویٰ اچھا جب یہ دعویٰ کیا تو جن مجمع میں دعویٰ کیا اس مجمع میں کسی نے یہ نہیں کہا بلکہ یہ کہا جناب عیسیٰ نے جب یہ دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں اللہ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا مجھے کتاب عطا کری میں اللہ کا بندہ ہوں تو کسی مجمع نے یہ نہیں کہا کہ دلیل دیے مجھے گواہ دیے کہ آپ کو نبی بنا کر بھیجا آپ کو کتاب دی کسی مجمع نے یہ نہیں کہا کہ مجھے کوئی دلیل دیے کوئی برقعہ دیے کہ اللہ نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا یہ جناب زہرا نے جو دعویٰ کیا تھا دربار میں سب نے یہ کہا کہ مجھے ایسی دلیل دیے کوئی ایسے ورقعہ دیے کہ مجھے پتا چلے کہ ورثہ آپ کا ہے فتق آپ کا ہے دربار میں جناب زہرا نے کیا تھا دعویٰ سب نے مانگا کہ لا کے مجھے ایک ایسا ورقعہ دیے کہ نبی نے آپ کو یہ ہبہ کیا ہے یہ تھا مسلمانوں کا مجمع لیکن جو جناب عیسیٰ نے دعویٰ کیا میں اللہ کا بندہ مجھے کتاب عطا کری میں اللہ کا نبی
تو کسی مجمع نے یہ نہیں کہا کہ مجھے دلیل دیئے، مجھے بتائیے کہ آپ نبی ہیں کہ نہیں ہیں۔ کسی نے یہ نہیں کہا معجزہ دکھائیے یا کتاب لے کر آئے ہیں کتاب دکھائیے۔ کسی مجمع کے ایک شخص نے یہ بات نہیں کہی، لیکن جناب زہرا نے جب یہ بات کہی کہ فدق میرا ورثہ ہے، میرے بابا نے مجھے دیا، تو سارے مسلمانوں نے کہا کہ مجھے دلیل دیئے، مجھے اس کا گواہی دیئے، تو سب نے یہ مانگا۔ تو اب یہاں ایک بات کہنا پڑے گی، جو پرانا مشرک تھا وہ آج کے نئے مسلمانوں سے زیادہ بہتر تھا۔ اور فرما لیا عزیزان گرامی، یہ جو دعویٰ کیا جناب زہرا سلام اللہ علیہ نے، یہ مشرکوں کا مجمع نہیں تھا، مسلمانوں کا مجمع تھا۔ جو نبی جو کلمہ گو ہیں، جس نبی کے کلمہ گو ہیں، ان سے کہا جا رہا ہے کہ ہمیں گواہی دیئے کہ یہ آپ کا حق ہے۔ افسوس ہوتا ہے کہ نبی کی بیٹی سے کہا جا رہا ہے، اس نبی کی بیٹی سے کہ جن کا کلمہ لوگ پڑھتے ہیں، جن کی نمازوں میں گواہی دیتے ہیں، اپنا مسلمان ہونے کی گواہی دیتے ہیں، تو ان کی بیٹی سے کہا جا رہا ہے کہ آپ مجھے دکھاؤ۔ یہ صرف اہل تشیع میں یہ روایت نہیں ہے، بلکہ ہر مسلط امت مسلمہ میں یہ روایت موجود ہے کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہ دربار میں گئیں۔ مسلمان کو ڈوب کے مر جانا چاہیے یہیں پہ کہ شہزادی عالم نبی کی بیٹی دربار میں جا رہی ہیں، اور مسلمان یہ کہتا ہے کہ نبی کی بیٹی ہیں، اس نبی کی بیٹی جس کے ہم اپنی مسلمان ہونے کی گواہی دیتے ہیں، ہم کلمہ گو ہیں، اس نبی کی بیٹی سے کہا جا رہا ہے۔ عزیزان گرامی، بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ گواہی مانگی گئی، اچھا گواہی دے دی جناب عیسیٰ نے، اب یہ بتائیے تہمت لگ رہی تھی جناب مریم پر، تہمت لگ رہی تھی جناب مریم پر، اور یہ کیا کہنا چاہیے تھا جناب عیسیٰ کو کہ نہیں میری ماں ایسی نہیں ہے، بہت اچھے کردار کی ہیں، معصومہ ہیں، اللہ نے ایسا کردار ان کا نہیں بنایا، میری اپنی ماں کی تعریف بیان کرتے، منقبت پڑھتے، قصیدہ پڑھ کے ان کی مدح خوانی کرتے۔ لیکن یہاں پہ معاملہ الٹا ہو گیا، گواہی دینی چاہیے تھی اپنی ماں کی، بلکہ اپنے بارے میں بیان کرنے کہ میں اللہ کا نبی ہوں، مجھے کتاب عطا کری ہے، مجھے نبی بنا کر بھیجا گیا ہے۔ جبکہ جناب عیسیٰ کو یہ چاہیے تھا کہ اپنے ماں کی عصمت بیان کرتے، اپنی ماں کے اوپر جو دھبا لگایا گیا تھا اس کو دور کرتے، لیکن یہاں بیان کرنے لگے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے کتاب عطا کری ہے، میں نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ آخر وجہ کیا ہے، وجہ کیا ہے اس بات کی کہ بیان کرنا چاہیے تھا کہ نبی ہیں، یہ کہنا چاہیے تھا کہ میری ماں عصمت ہیں، معصومہ ہیں، ایسا کردار نہیں ہے، بلکہ یہ کہہ رہے کہ میں اللہ کا نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں، مجھے کتاب عطا کری ہے۔ آخر وجہ بیان کیا کرنا چاہ رہے ہیں، بتانا یہ چاہ رہے ہیں جناب عیسیٰ کہ معصومہ کسی محتاج نہیں ہوتی اس بات کی کہ اپنی عصمت کی دلیل کسی دوسرے سے دلوائیں، معصومہ کے لیے اس بات کی دلیل نہیں ہوتی کہ کوئی محتاج ہو ان کے بات کو بیان کے بیان کرے، کہ اس بات کا بیان کرے کہ معصومہ ہیں، کہ معصومہ بیان ہوتی ہیں کہ معصومہ ہیں، یہ معصومہ ہیں، کون کون معصومہ ہے، معصومہ وہی بیان ہوتی ہے کہ جس کو کوئی مخلوق چھو نہیں سکتا ہے۔ اسی لیے جب فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ پہ گئی ہیں تو اللہ نے یہ کہا کہ تم خانہ کعبہ کے اندر آ جاؤ، اس بات بیان کرنا چاہ رہے مولا علی کی کہ کون اس گھر میں پیدا ہونے والا ہے اور کس کو اس گھر سے دور کیا گیا ہے، بتا دیا کہ گھر کو پاکیزہ ہے، یہاں وہی شخص آ جاتا ہے جو پاک و پاہی ہوگا۔ عزیزان گرامی، یہ معصومہ کا کردار ہے، یہاں معصوم آ سکتے ہیں اور کوئی نہیں آ سکتا۔ بس عزیزوں، اپنی بات کو چھوٹی کرتے ہوئے ختم دعا کرتا ہوں، یہ فرش عزا، یہ آہو بکا، یہ مجلس و ماتم صرف و صرف نصرت امام ہے۔ یہ جو آپ مجلسوں میں شرکت کرتے ہیں کثرت کے ساتھ، یہ آنسو کوئی رائیگاں ہونے والے نہیں ہیں، بلکہ یہی سب آنسو ہیں جو امام حسین علیہ السلام کے غم کے مرہم بنتے ہیں۔ صبح سے آپ نے نہ جانے کتنے مجلسیں عطا کری ہیں، محرم کا میں نے معجزہ بیان کیا ہے کہ اللہ امام حسین علیہ السلام نے ہمیں یہ معجزہ عطا کیا، یہ معجزہ ہے، واقعاً یہ معجزہ ہے۔
غم کا انتظار تو انتظار کوئی نہیں کرتا ہے لیکن محرم کا انتظار سب کرتے ہیں. کسی کا باپ مر جائے, کسی کا بیٹا مر جائے, کسی کا جوان لاشا اگر آ جائے, کوئی چچا اپنے بھتیجوں کو روئے تو کتنے دن تک روئے گا؟ 10 دن, 1 سال, 2 سال, 5 سال, 10 سال. ہر سال آپ بے صبری سے انتظار کرتے ہیں, یہ معجزہ نہیں ہے تو کیا ہے؟ بے صبری سے انتظار کرتے ہیں اس ایام عزا کا, اور ایسے ہی انتظار نہیں کرتے ہیں, ہر طریقے سے انتظار کرتے ہیں. نیا گھر ہوگا, گھر کی پینٹنگ ہوگی, عزا خانہ سجایا جائے گا, علم سجایا جائے گا, تابوت سجایا جائے گا. کون آ رہا ہے؟ مظلوم کربلا آ رہا ہے. عزیزان گرامی, یہ ایام عزا, یہ ایام عزا تو محرم ایک بہانہ ہے, یہ ایام عزا انسان کو انسانیت بناتا ہے, یہ ایام عزا, یہ محرم ہمیں مولا سے ملاتا ہے, ہمیں اللہ سے قریب کرتا ہے. جب اللہ کے سامنے جب کوئی بندہ سجدہ شکر ادا کرتا ہے, نماز پڑھتا ہے, تو عبد اور معبود کے درمیان میں جو رابطہ ہوتا ہے اسے کہتے ہیں معراج. وہاں پہ معبود نیت کرتا ہے بندے کے, بندہ اس کو معراج بولتے ہیں. لیکن یہ فرش عزا وہ جگہ ہے کہ جہاں نبی, انبیاء, اوصیاء, فرشتے, جناب زہرا خود یہاں پر آتی ہیں. بس ایک بات اور مجلس کو تمام, میں ایک فکر دے رہا ہوں آپ کو, آپ نتیجہ دیئے گا خود. جتنے بھی اصحاب گزرے ہیں, جناب سلمان, جناب ابو ذر, ان سب کو جناب رسول اللہ کے خاص صحابی تھے. جناب سلمان کو 10ویں درجے پر فائز کیا, جناب ابو ذر کو 90ویں درجے پر ایمان کے درجے پر فائز کیا, یعنی ان کے اوپر ایمان کا درجہ ہے ہی نہیں. ٹھیک, ایک بات, ایمان کے درجے اوپر ختم کر دیا جناب سلمان کو, جناب ابو ذر کو. اب امام حسین علیہ السلام وقت آخر کیا کہہ رہے ہیں کہ نانا, جو اصحاب مجھے ملے نہ آپ کو ملے, نہ بابا علی آپ کو ملے, نہ بھائی حسن آپ کو ملے. اب آپ یہ بتائیے, کربلا میں جتنے اصحاب شہید ہوئے ان کا رتبہ زیادہ ہے یا سلمان کا رتبہ زیادہ ہے؟ کربلا میں جتنے اصحاب شہید ہوئے, ابو ذر کا رتبہ زیادہ ہے یا اصحاب کربلا کا رتبہ زیادہ ہے؟ اگر رتبہ زیادہ نہ ہوتا تو امام حسین علیہ السلام یہ فکرہ کیوں کہتے کہ اے بابا, نہ جیسے اصحاب مجھے ملے نہ آپ کو ملے, نہ نانا آپ کو ملے, نہ بھائی حسن آپ کو ملے. یہ کربلا کے اصحاب کا ہی کافی اتنا معجزہ ہے, امام کی تو دور کی بات ہے. عزیزان گرامی, فلک پہ چاند نمودار ہو گیا, آج ایک محرم ہو گئی ہے. امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں لوگ یہ نہیں کہتے تھے کہ میں چاند کا انتظار کرتا تھا محرم کا, کہ چاند نکلے اور میں چاند کا دیدار کروں اور مجھے لگے کہ محرم آ گیا. لوگ چھٹے امام کے گھروں پہ جاتے تھے, اپنے کانوں کو لگا کے آواز سنتے تھے, جب گریا کی آواز آتی تھی تو لوگ سمجھتے تھے کہ ہاں چاند نمودار ہو گیا, سیدہ کلال, جناب زہرا اجڑی ہوئی گود لے کے فرش عزا پہ آ گئی ہیں. جہاں کہیں بھی مجلس عزا برپا ہوتی ہے, کوئی آئے یا نہ آئے, لیکن شام سے ایک بی بی اٹھتی ہے اور آتی ہے ٹوٹی ہوئی بخی میں اور آن کے کہتی ہے, اما میرے بھائی کے عزادار نے فرش عزا بچھا دیا ہے, ہمیں ان کے آنسوؤں کا لینے جانا ہے. عزیزو, آج ایک محرم آ گئی ہے, عزاداروں, فلک پہ چاند نمودار ہو گیا, زہرا اجڑے ہوئے بالوں کو کربلا کے چھوڑ کے ارے ہم مجلسوں میں جاتے ہیں. ایک مجلس کری تھکاوٹ ہونے لگتی ہے, دو مجلس, تین مجلس, ہائے اجڑی بھی زہرا, ارے کمر ٹوٹی ہوئی, ہر مجلس میں شرکت کر رہی ہے. ارے ماما, میرے لال کا ماتم, میرا غریب, میرا حسین. عزیزان محترم, بچم جن لے آپ کی زحمت تمام. 28 رجب کو جب یہ قافلہ چل رہا تھا تو امام حسین علیہ السلام کبھی نانا کی مزار پر آئے, کبھی ماں کی لحد پر آئے, کبھی بھائی حسن کی لحد پر آئے, لیکن جب اماں کی لحد پر آئے تو اماں کی لحد پر آ کے ہاتھ رکھا اور آن کے کہتے ہیں, اماں مجھے مدینہ چھوڑنے کا غم نہیں ہے, مجھے غم صرف اس بات کا ہے کہ آج سے آپ کی قبر میں چراغا کون کرے گا. اے اماں, آپ کی قبر سونی ہو جائے گی. ارے قبر زہرا سے آواز آئی, ارے
काफला कुछ ही दूर चला था, क्या देखा कि एक सहीफा है असा का सहारा लिए चली आती है, क्या देखा पीछे से उमूल बनी चली आ रही है। इमाम हुसैन साहब घोड़े से उतरे कि अम्मा आपने तो रुख्सत कर दिया था फिर आने का सबब, का एक लम्हे के लिए मुझे अब्बास दे दो। अब्बास को लिया आए कब्र रसूल पे, कहे अब्बास एक हाथ कब्र रसूल पे रखो। अब्बास ने एक हाथ कब्र रसूल पे रखा, एक हाथ मेरे सिर पे रखो, एक हाथ कब्र अम्मुल बनीन पे रखा। और रखने के बाद कहा अब तू कसम खाओ जब तक तुम्हारे हाथ सलामत है ज़ैनब की चादर नहीं चलेगी।